बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, पाक फौज पे अफगानिस्तान साइड से दहशत गर्दों ने एक बार फिर हमला किया है। पाक फौज की पोस्ट जो दिवागर में है, नॉर्थ वजीरिस्तान में, उस पर हमला किया गया है अफगानिस्तान के अंदर से। पाक फौज ने जबरदस्त जवाबी कार्रवाई की है, लेकिन इस दौरान पाक फौज के एक सिपाही जख्मी हो गए हैं और ये मुसलसल सिलसिला जारी है। ये एक सोची समझी साजिश के तहत कार्रवाइयां की जा रही हैं। भागते भागते रॉ और उनकी सपोर्ट जो एनडीएस कर रही है, ये मिलके कर रहे हैं। ये चाहते हैं कि जितने ज्यादा दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल कर सकते हैं करें। उसका एक ही तरीका है, क्योंकि बाढ़ लग गई है 90% इलाके में और पाक फौज की जगह जगह पे चौकियां बनी हुई हैं। जब तक पाक फौज वहां पे खड़ी है, कोई गुजर नहीं सकता इस तरह से, या आसानी से कम गुजर नहीं सकता। तो फिर ये हमले किए जाते हैं, डिस्ट्रैक्शन क्रिएट की जाती है ताकि एक तरफ से हमला हो और किसी ना किसी तरीके से दहशत गर्दों को गुजरने का रास्ता मिल जाए। ये सारा कुछ जानबूझ के किया जा रहा है। इस पर मैं आपको ISPR का ये ऑफिशियल बयान दिखाता हूँ। शुमाली वजीरिस्तान, पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। फायरिंग के तबादले में एक फौजी जवान जख्मी। पाकिस्तान अफगानिस्तान को बारहा मौसर सरहदी इंतजामात के लिए दरख्वास्त कर चुका है। दहशत गर्दों की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन के इस्तेमाल की शदीद मजम्मत करते हैं। दुनिया को यह पता चल रहा है और पाकिस्तान बाकायदा दुनिया को सबूतों के साथ बता रहा है, असल में पाकिस्तान की सरजमीन अफगानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो रही, बल्कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। जबकि ऐसा 20 साल पहले से हो रहा है, लेकिन हमारी हुकूमतें नाकाम रह रही थी ये बात करने में, बात नहीं करते थे, फौज से बुग़्ज़ था या क्या भी। लेकिन अब ये बताया जा रहा है जॉइंट प्लेटफॉर्म से। हुकूमत अपने इलादा भी बता रही है, फौज भी बता रही है और जॉइंट बैठ के भी बता रहे हैं। तो ये तो बात मैं यहाँ पे खत्म करूंगा। 4 सूबाई दारुल हुकूमतों पे तालिबान का कब्जा हो गया। कल तक ये 2 पे था। अभी से तकरीबन कुछ देर पहले तखार सूबे के कैपिटल तलकान में तालिबान ने जेल से तमाम कैदियों को रिहा करवा लिया है। ये उसकी वीडियो आप मुलाहिजा कर सकते। इसके बाद मैं आपको मनाजिर दिखाऊंगा कि उनके कब्जे में क्या कुछ आ चुका है, किस तरीके से काबुल के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। मैं आपको भी सब कुछ दिखाता हूँ। स्ट्रेटजी जो समझ आ रही है वो ये है कि काबुल को घेरा डाल के चोक करके गनी को मजबूर किया जाए कि वो सरेंडर कर दे। ये नक्शा जरा मुलाहिजा करें। इसमें आपको तखार नजर आ रहा है, कि साइड पे आप देखें तो आपको कुंदूज नजर आएगा। इन दोनों जगह पे तालिबान ने कब्जा कर लिया है। तखार से काबुल का फासला है 383 किलोमीटर, कुंदूज से काबुल का फासला है 336 किलोमीटर। तो लगभग 300 किलोमीटर का फासला रह गया है काबुल से तालिबान का। इतने करीब वो पहुंच चुके हैं। और ये इन हालात में जब गुरिल्ला वॉरफेयर होता है, 300 किलोमीटर कोई बड़ी चीज़ नहीं होती। और ये फासला कैसे वो तय करेंगे और कैसे जल्दी तय करेंगे, उनके हाथ क्या लगा है, मैं आपको वो दिखा देता हूँ। ये नाज़रीन, आपको गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, ये आप तस्वीरों में देखें, ये सब तालिबान के हाथ लग गई हैं। ये मुलाजा करें ज़रा आप वीडियो। टैंक उनके हाथ लग गया है। अफगान आर्मी में इतनी तप्पड़ नहीं है कि अपने टैंकों को, जो अपने टैंकों को नहीं बचा सकते, वो शहरों को क्या बचाएंगे। ये हाल है कि टैंक उनके हाथ लग रहे हैं। अब इसमें अमेरिका का क्या किरदार है, वो कैसे पूरी दुनिया को धोखा दे रहा है, क्या प्लानिंग कर रहा है अमेरिका, इसको आप थोड़ा सा समझेंगे, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस से आपको सारी बात समझ आ जाएगी। एक मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ। ये नाज़रीन, अफगान शहरी आपको भागते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अमेरिकी एयरफोर्स ने ये हमला किया है और आग लगी हुई है एक बड़े इलाके पर। बड़े हैवी हथियारों का इस्तेमाल किया गया। आपको पता है कि B-52 जहाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो कारपेट बॉम्बिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अब अमेरिका गेम क्या खेल रहा है, ये उसने इनखला के साथ कौन सा खेल खेला, क्योंकि अमेरिका जो कहता है वो कभी करता नहीं है। नाज़रीन, जब तक अमेरिका अफगानिस्तान में था, ये जंग बिल्कुल मुख्तलिफ थी। गुरिल्ला वॉरफेयर था, पहाड़ों में छुपे हुए तालिबान आते थे, कार्रवाई करके फिर गायब हो जाते थे। अमेरिका को बड़े मसाइल का सामना था। इनके फौजी तैयार नहीं थे पहाड़ों में जाके लड़ने के लिए। बमबारी ये करते थे, बड़े बड़े पहाड़ हो जाते थे फ्लैट, लेकिन इनको समझ नहीं लगती थी कि कहाँ गायब हो जाते हैं छलावों की तरह। इन्होंने जो ये रिट्रीट किया है, ये एक इन्होंने जंगी पुरानी टेक्निक है वो इस्तेमाल करने की कोशिश की है। ये टेक्निक मंगोल इस्तेमाल किया करते थे और उसके बाद मंगोलों को हराने के लिए भी ये टेक्निक इस्तेमाल की गई थी मुसलमानों की तरफ से, कि आप जानबूझ के पीछे हटना शुरू कर देते हैं। जब आप पीछे हटते हैं तो एनिमी सारी बाहर आ जाती है, मैदानों में आ जाती है और फिर आप उन पे हमले करते हैं। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, जो काम अमेरिका अफगानिस्तान में रह के नहीं कर सकता था, वो अमेरिका काम अब करना शुरू हो गया। क्योंकि तालिबान जो अपने इलाकों में बैठे हुए थे, बहुत सारे इलाकों में गुरिल्ला वॉरफेयर की वजह से
صرف رات کو حملے کرتے تھے، پھر غائب ہو جاتے اور دن کی روشنی میں پتہ نہیں چلتا تھا وہ کہاں ہیں، ان کے وجود نظر نہیں آتا تھا، وہ اب دن دہاڑے شہروں تک پہنچ گئے ہیں۔ اب ان کو چوک کرنے کے لیے ہسپتالوں کو تباہ کیا جا رہا ہے جان بوجھ کے، مارکیٹس کو تباہ کیا جا رہا ہے جان بوجھ کے۔ یہ پاکستان میں افغانستان کے سابق سفیر ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا ہے، وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ نظام کو برقرار رکھا جاتا ہے، بمباری سے تباہ نہیں کیا جاتا۔ اگر بمباری مسئلے کا حل ہوتا تو کابل میں کمیونسٹ حکومت آج بھی اقتدار میں ہوتی، کیوں یہ اپنے شہریوں پہ بمباری کر رہے ہیں۔ اب اس اسٹریٹجی کا امریکہ کی اسٹریٹجی سے کیا تعلق ہے بمباری کا، اس کو سمجھ لیں۔ امریکہ پاکستان پہ دباؤ ڈلوا رہا ہے، یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل میں پاکستان کے خلاف انہوں نے سارا بیانیہ کھڑا کیا کہ پاکستان کی مدد کے بغیر وہ کام نہیں کر سکتے، جبکہ میں آپ کو نقشہ دکھا چکا ہوں، اس کو دوبارہ دیکھیں۔ پاکستان سے جو مخالف علاقے ہیں، جو وسطی ایشیائی ریاستوں کے قریب ہیں، اس سائڈ سے طالبان آگے بڑھ رہے ہیں، پاکستان والی سائڈ سے تو آگے ہی نہیں بڑھ رہے۔ پاکستان اتنے دور اسلحہ کیسے پہنچا رہا ہے؟ اگر آپ بارڈر کی صورتحال دیکھیں تو پاکستان کے بارڈر سے کابل زیادہ قریب ہے، تخار اور قندوز تو دور ہیں، تو طالبان تو وہاں قبضہ کر رہے ہیں۔ آپ جتنے بھی ان کے دیکھیں ایڈوانسز زیادہ ان علاقوں میں ہو رہے ہیں جو پاکستان سے دور ہیں، پھر بھی یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ پاکستان ان کی مدد کر رہا ہے۔ الزام ایک پاکستان پہ لگتا رہا ہے کہ طالبان جب زخمی ہوتے ہیں تو علاج ان کا پاکستانی اسپتالوں میں ہوتا ہے، اور پاکستان یہ کہتا ہے کہ ان کے رشتہ دار یہاں پہ ہیں، جب وہ زخمی ہوتے ہیں تو وہ ان کو لے کے یہاں جاتے ہیں، اسپتالوں میں علاج ہوتا ہے ان کا، ہم یہ روک نہیں سکتے کیونکہ یہاں پہ ریفیوجیز ہیں، 30 لاکھ ریفیوجیز ہیں، ہم ان کو روک نہیں سکتے۔ پاکستان کیا سب کو مارنا شروع کر دے؟ کیا کرے؟ نہیں کر سکتا۔ پاکستان کیسے معلوم کر سکتا ہے کہ یہ دہشت گرد ہے یا نہیں ہے جب کوئی زخمی بندہ آ رہا ہوتا ہے؟ کیونکہ وہاں پہ سویلین کیجولٹیز بھی ہو رہی ہیں۔ تو وہ افغانستان کے اندر اسپتالوں کو تباہ کر رہے ہیں جہاں جہاں طالبان کنٹرول کر رہے ہیں، بمباری ہو رہی ہے، B-52 سویلین کی اموات ہو رہی ہیں جن کی کوئی کاؤنٹنگ نہیں کی جا رہی۔ امریکہ نے یہ سوچ رکھا ہے کہ سارے جب باہر آ جائیں گے، ان کو موقع ملے گا افغانستان میں پھیلنے کا، شہری علاقوں میں آنے کا، تو ہم ان کی طاقت کو کم کر دیں گے، ہم ان پہ کارپیٹ بامبنگ کریں گے، ان کی تعداد کم ہو جائے گی اور پھر ہم رجیم کو بچا لیں گے، ورنہ یہ رجیم نہیں بچ سکتی۔ یہ اس ٹائم کھیل کھیلا جا رہا ہے کہ امریکہ اپنی جان بھی نہیں دے رہا، اب امریکہ کا نہ کوئی سپاہی مار سکتا ہے، نہ فوجی مار سکتا ہے، کچھ بھی نہیں ہو سکتا، وہ باہر جا رہے ہیں، صرف اوپر سے آئیں گے، B-52 بمباری کرتے جائیں گے، نیچے جو مرتا ہے کوئی پتہ نہیں ہے، کدھر گولہ گر رہا ہے، اسپتال میں گر رہا ہے، اسکول میں گر رہا ہے، ڈسپینسری میں گر رہا ہے، سپر مارکیٹ میں گر رہا ہے، دکانوں پہ گر رہا ہے، کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن وہ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک منصوبہ ہے جس کے تحت کام کیا جا رہا ہے غنی کی کٹ پتلی حکومت کو بچانے کے لیے۔ یہ ناکام کیوں ہوگا؟ یہ ناکام اس لیے ہوگا کہ غنی حکومت کے لیے کوئی لڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اسی لیے پاکستان پہ الزام لگایا جا رہا ہے، ایک نفرت کی فضا پیدا کی جا رہی ہے کہ ہمارا ایک کامن اینمی ہے پاکستان، تاکہ لوگ سوچیں کہ یہ پاکستان کی پراکسی ہے تو اس سے لڑنا ٹھیک ہے۔ جب تک لوگ یہ سوچتے رہیں گے کہ یہ ہمارے اپنے بندے ہیں، انہوں نے امریکہ کی ٹھکائی کی ہے، امریکہ کو نکالا ہے، لوگ ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ میں آپ کو دکھا چکا ہوں ویڈیو، میں چاہتا ہوں دوبارہ آپ دیکھیں۔ یہ امریکی بمباری کے تحت افغان شہری بھاگ رہے ہیں، پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہے دھوئیں کے بادل، ظاہر ہے کتنے بڑے علاقے پہ یہ آگ لگی ہوگی، بمباری ہوئی ہوگی۔ تو جب آپ اپنے شہریوں پہ بمباری کریں گے اور جہاں طالبان جا رہے ہیں ان کو کھلے باہوں سے ویلکم کیا جا رہا ہے۔ میں کئی ویڈیوز دیکھ چکا ہوں، آپ کو بھی دکھا چکا ہوں، اس میں بہت زیادہ اسلحے کی نمائش ہے، میں اس لیے یہاں پہ شیئر نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایسے ہی ہو رہا ہے ہر علاقے میں۔ وہاں سے ویڈیوز شیئر کی جا رہی ہیں کہ دیکھیں لوگ کتنے پرامن طریقے سے اپنے کام کاج کر رہے ہیں روزمرہ کی، انہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں ذرا منافقت، اسد بشار الاسد نے اسی طرح کارروائی کرنا شروع کی، جنہیں وہ دہشت گرد کہتا تھا ان کے خلاف، تو اس ٹائم امریکہ گورنمنٹ کے اپوزٹ فورسز کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ تو یہاں بھی تو یہ یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ کرپٹ رجیم ہے، کٹ پتلی رجیم ہے، عوام کی نمائندہ نہیں ہے، اس کو ہٹاؤ۔ اب امریکہ کٹ پتلی رجیم کے ساتھ کھڑا ہو گیا جا کے۔ تو یہاں پہ نظر آتی ہے منافقت کہ آپ جنگ تو بند کروائیں تاکہ بیٹھ کے بات کریں۔ بھائی پاکستان پہ الزام لگانے سے کچھ نہیں ملے گا۔ یہاں سے نظر آتا ہے کہ امریکہ چاہتا ہے سول وار ہو، امریکہ چاہتا ہے پاکستان ڈی سٹیبلائز ہو، امریکہ اس خطے میں تباہی پھیلانا چاہتا ہے، یہ امریکہ کا مشن ہے۔ یہاں پہ پاکستان کو پھونک پھونک کے قدم رکھنے پڑیں گے۔ پکڑے گئے ہیں کچھ دہشت گرد جو بڑا منصوبہ بنا رہے تھے لاہور میں، تو یہ سارا کچھ چل رہا ہے، را ایکٹیو ہے، NDS ایکٹیو ہے، اور پاکستان میں آپ صورتحال دیکھ لیں، اپوزیشن کیا کر رہی ہے، ہمارا میڈیا کیا کر رہا ہے۔ بھارتی میڈیا ہوتا ہے اس ٹائم تو پورا نیریٹو بلڈ کیا ہوتا انہوں نے۔ ہمارے رات کے پروگرام کیا ہیں، نواز شریف کو ویزا نہیں ملا تو اس کا بیانیہ چلے گا یا نہیں چلے گا، یہ چل رہا ہے۔ ہمارے میڈیا کو کچھ سوچنا چاہیے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں اور اپنے پاکستان کا مقدمہ لڑنا چاہیے۔
صرف یوٹیوبرز نہیں لڑ سکتے یہ مقدمہ، یہ میڈیا کا کام ہے مین اسٹریم۔ تو میں اس ویڈیو کے توسط سے ریکویسٹ کروں گا ہمارے میڈیا سے کہ آپ بھی ہوش کے ناخن لیں، اور ریاست کا دفاع آپ کا بھی فرض ہے، یہ آپ کا بھی ملک ہے۔ آپ سے ناظرین انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔